السلام علیکم بھائی لوگوں, آج کی جو ویڈیو جو ہے یہ جسٹ میرے بارے میں ہے اور میرے چینل کے بارے میں ہے. میں جسٹ بتانا چاہ رہا تھا کہ میں بیسکلی ہوں کون, کہاں سے ہوں, کیا کرتا ہوں اور یہ میرا چینل جو ہے میں نے یہ کیوں بنایا تھا, تو اس کے اوپر میں آج بات کرنا چاہ رہا تھا بیکاز مجھے بہت سے لوگ میسیجز کر رہے تھے آن مائی فیس بک اور اس کے علاوہ مجھے انسٹاگرام پہ اور میری ویب سائٹ کے اوپر میسیجز کر رہے تھے کہ آپ جو ہے نا کیسے کرتے ہو, ٹریول کیسے کرتے ہو. تو میں نے سوچا کہ میں ایک ویڈیو آپ کے لیے بناؤں سو دیٹ آپ کو پتہ لگے کہ میں ریئل میں ایک ہوں. میں یو نو لائک یوٹیوب کے اوپر بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ایک جسٹ چینل بنا کے پیسہ کما رہے ہوتے ہیں, وہ لوگ خود کبھی پاکستان سے باہر نہیں نکلے لیکن وہ ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں تھائی لینڈ کے بارے میں کہ تھائی لینڈ کا ویزا کیسے لینا ہے, وہ ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں جاپان کے ویزے کے بارے میں, رشیا کے ویزے کے بارے میں, پولینڈ کے ویزے کے بارے میں, لیکن خود وہ لوگ کبھی باہر نہیں گئے ہوئے پاکستان سے. تو میں چونکہ میں خود ٹریول کرتا ہوں, آپ لوگ میری ویب سائٹ دیکھیے گا, میری ویڈیوز دیکھیے گا, میرا انسٹاگرام دیکھیے گا, تو آئی مین آئی ایم اے ریئل پرسن, تو میں ان لوگوں کی طرح نہیں ہوں. تو اس لیے میں نے سوچا کہ پہلے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کروا دوں. تو گائز سب سے پہلے پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا اف یو لائک مائی ویڈیوز, اور آپ مجھے سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں. میں آپ لوگوں سے اگین آئی ول نیور آسک یو فار دا منی, میں آپ لوگوں سے کوئی پیسے کی بات نہیں کرتا, ٹوٹلی میری جو ویڈیوز ہیں وہ فری ہیں آپ لوگوں کے لیے. تو پلیز جسٹ سبسکرائب کیجیے میرے چینل کو اور جو ہے وہ بیل کا آئیکن ہے اسے کلک کیجیے گا. تو آئیے چلتے ہیں سب سے پہلے اباؤٹ می سیکشن, میرے بارے میں. تو گائز سب سے پہلے میں ماجد مشتاق میرا نام ہے, میں لاہور پاکستان سے بلانگ کرتا ہوں, آئی ایم اے پراؤڈ پاکستانی. میں جو ہے لیکن رائٹ ناؤ میں ساؤتھ کوریا میں اسٹڈی کرتا ہوں, سول میں جو کہ ان کا کیپٹل ہے. ایکچولی میں ہر ایک کا اپنا ایک ڈریم ہوتا ہے, یو نو سم لوگوں کا ڈریم ہوتا ہے ایک بڑا گھر لینا, کوئی بنگلہ بنانا, کچھ کا ہونا ہے فراری لیمبورگنی اس طرح کی چیزیں لینا. لیکن میرا ایک ڈریم ہے, میں دنیا کی سیر کرنا چاہتا ہوں, ٹو ٹریول دا ورلڈ. میں پوری دنیا گھومنا چاہتا ہوں, پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا چاہتا ہوں, اور ماشاء اللہ ابھی تک میں کافی حد تک جو ہے اس میں کامیاب بھی ہو چکا ہوں. اب تک میں نے 20 کنٹریز گھومے ہیں. میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا میں کب کب اور کہاں کہاں ابھی تک گھوم چکا ہوں. تو چونکہ میں جو ہے بینگ اے پاکستانی, ایک پاکستانی ہونے کے ناطے میں کافی ٹریول کر چکا ہوں, اور بہت لوگوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ دنیا گھومیں, تو میرا چینل بنانے کا مقصد سب سے پہلے یہی تھا کہ ان پاکستانیوں کی ہیلپ کر سکوں جو کہ دنیا میں گھومنا چاہتے ہیں, جو ٹریول کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے میں ایک چینل بنا سکوں. اور سب کے اوپر کہ آپ لوگ ویزے کے لیے کیسے اپلائی کرتے ہیں, آپ جب کسی ملک میں جاتے ہیں تو کیا کیا چیزیں لے کے جانا چاہیے, وہاں آپ کو کس پرابلمس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے, اور یہ ساری چیزوں کے لیے تو میں نے اس لیے یہ چینل بنایا تھا. اور اگین یہ چینل آپ لوگوں کے لیے ہے, آپ کی ساری گائیڈ لائن اس میں جو ہے نا میں بتاتا رہوں گا. اوکے سو پاکستان سے میں نے نسٹ سے میں نے الیکٹریکل انجینئرنگ کی تھی, میں نے بیچلرز وہاں سے کیا تھا, اور 2013 میں امریکہ کے لیے سلیکٹ ہوا تھا فار کلچرل امبیسڈر آف پاکستان. یہ ایکسچینج پروگرام تھا پاکستان سے یونائیٹڈ اسٹیٹس کے لیے. تو ادھر میں نے جو ہے آلموسٹ 6 ماہ وہاں پہ میں نے گزارے تھے, اور وہ میرے لیے ایک لائف چینجنگ ایکسپیرئنس تھا. اس پروگرام کی وجہ سے میری لائف ٹوٹلی چینج ہو گئی تھی, کیونکہ اس کی وجہ سے مجھے بہت سی اپرچونیٹیز ملیں. سو پاکستان واپس آنے کے بعد میں نے جو ہے ان کا اپنی گریجویشن کمپلیٹ کی. اس کے بعد میں 2015 میں ایک ساؤتھ کوریا آ گیا تھا آن اسکالرشپ اپنی ماسٹر کمپلیٹ کرنے کے لیے. سو گائز اس دوران ساؤتھ کوریا آنے کے بعد میں جو ہے نا, کیونکہ میرا ڈریم تھا ٹریول کرنا, تو یہاں آنے کے بعد میں 20 ملکوں میں گیا ہوں. تو لیٹ می ٹیل یو, آف یہاں آنے کے بعد میں سعودی عرب گیا تھا, اس کے بعد میں جو ہے امریکہ دوبارہ گیا تھا نیو ایئر دیکھنے کے لیے, پھر میں ساؤتھ امریکہ گیا تھا, چلے, پیرو, بولیویا, دین ارجنٹینا اینڈ برازیل, پھر میں ملیشیا, فلپین, سنگاپور اینڈ دین آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, پھر میں یہاں گیا ہوں, تائیوان گیا ہوں, چائنا گیا ہوں, دبئی گیا ہوں, تو سری لنکا گیا ہوں. تو اس طرح میرا ایک جو ڈریم ہے وہ ماشاء اللہ میں کافی حد تک جو ہے نا وہ اچیو کر رہا ہوں. اور ایک میرا اگین یوٹیوب کا چینل بنانا بھی ایک میرا ڈریم تھا, اور وہ میں ابھی آپ لوگوں سے اس چینل کے تھرو ہی بات کر رہا ہوں. تو پلیز اگین ہیونگ اے گڈ چینل از مائی ڈریم, سو یو کین ہیلپ می بائی ڈوئنگ دیٹ, اور آپ میری مدد کر سکتے ہیں بائی سبسکرائبنگ ٹو دا چینل. تو یہ ہو گیا میرے ڈریم کے بارے میں, ابھی بتاتے ہیں اس چینل کے بارے میں تھوڑا سا. سو گائز لائک میں نے پہلے کہا کہ یہ چینل صرف پاکستانیوں کے لیے ہے, اور انڈینز کے لیے, اور بنگالی کے لیے جو بھی اردو اور ہندی میں بات کر سکتے ہیں. فرسٹ آف آل میرا یہی مقصد ہے کہ میں ان لوگوں کو ہیلپ کر سکوں جو ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں دنیا میں, اور پاکستان سے باہر دنیا ایکسپلور کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ چینل میں ان لوگوں کے لیے بنایا ہے. نو ڈزنٹ میٹر ایکچولی, آپ جہاں سے بھی ہو, اف یو کین انڈرسٹینڈ مائی لینگویج, تو یہ چینل آپ لوگوں کے لیے ہے. کیونکہ ایک دوسروں کی ہیلپ کرنا ایک بہت سب سے بڑی خوشی ہوتی ہے. تو اگر میری وجہ سے کسی کی ہیلپ ہو رہی ہے تو میں ڈیفینیٹلی بہت خوش ہوں گا.
سیکنڈلی میں کیونکہ میں یہاں اسٹڈی کر رہا ہوں, میں ماسٹر کر رہا ہوں, تو میں ریگولرلی ویڈیو اپلوڈ اب تک نہیں کر رہا تھا, لیکن میرا ایک پیشن ہے کہ میں ابھی ہر وینسڈے کو ہر بدھ والے دن ایک نئی ویڈیو لے کے آؤں, کوریا کی لائف کے بارے میں بتاؤں آپ لوگوں کو, ویزا اپلائی کرنے کے بارے میں بتاؤں, اور ان ساری چیزوں کے بتاؤں جو میں کچھ ابھی تک میں نے گین کیا ہے, آپ لوگوں کی ہیلپ ہو سکے. تو ہر وینسڈے کو میں ایک ویڈیو اپلوڈ کیا کروں گا, تو پلیز اس بیل آئیکن کو سب لازمی پریس کر دیجیے تاکہ جب میں اپنی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ لوگوں تک پہنچے. اس کے بعد گائز میری اپنی ایک ویب سائٹ ہے www.koreadiaries.com, میں یہاں بھی مینشن کر رہا ہوں. تو گائز اس ویب سائٹ پہ بھی جا کے میری کوریا کی لائف کے بارے میں آپ کو سب کچھ پتہ لگ جائے گا, میں یہاں پہ کیا کر رہا ہوں, میں نے کتنا کچھ اچیو کیا ہے. آپ اس ویب سائٹ کے اوپر جا کے مجھے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں, اور یو نو لائک ٹائم ٹو ٹائم آپ وہاں پہ وزٹ کیجیے گا اور سپورٹ کیجیے گا مجھے, بیکاز آپ کی سپورٹ کی وجہ سے ہی دس چینل ول گرو اور میں اپنی ویب سائٹ کمپلیٹ کر سکوں گا, میرا ایک ڈریم جو ہے نا اچیو ہو سکے گا. تو میری ویب سائٹ بھی ضرور وزٹ کیجیے گا, مجھے انسٹاگرام پہ فالو کریں, اور میں ڈیفینیٹلی جتنا بھی ہو سکا آپ لوگوں کے جو سوالوں کے جو ہے نا جواب آپ کی ہیلپ کرتا رہوں گا. تو گائز آخر میں یہی کہوں گا کہ ٹریول کریں جتنا ہو سکے, دنیا گھومیں, یو نو کہ لائف جو ہے یہ جس ایک دفعہ ملتی ہے, زندگی نہ ملے گی دوبارہ, اینڈ کل ہو نہ ہو, اور ان انگلش دے سے یا لائک یو اونلی لیو ونس, تو اگر ایک دفعہ لائف ملی ہے تو اسے انجوائے کریں, صرف پیسہ کمانے میں نہ لگے رہیں, یہ نہ آپ پیسہ کماتے کماتے جائیں ایٹ ون ٹائم آپ اتنا آپ کے پاس نہ ریسورس آپ اس قابل نہ ہوں کہ آپ ٹریول کر سکیں. تو لائک پیسہ لازمی کمائیں, لیکن پیسہ کمانے کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا لائک دنیا گھومیں, ٹریول کریں. تو فار ایگزامپل یو نو پاکستان میں بہت زیادہ لوگ ہیں جو یو نو زمینیں ان کے پاس ہیں, جاگیرداریں ہیں, جاگیریں ہیں ان کے پاس, لیکن ایٹ دی اینڈ کیا ہوتا ہے, وہ سب کچھ اپنے ڈیتھ لائک ڈیتھ ہو جاتی ہے کسی نے وجہ سے, اور وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے لائک زندگی میں صرف محنت ہی کی انہوں نے, لیکن کبھی زندگی کو انجوائے نہیں کیا. تو ٹریول کریں جتنا ہو سکے. ایک کال بھی ہے کہ سفر وسیلہ تو ظفر, لائک جو سفر ہے وہ ایک وسیلے کا ایک ظفر کا ایک وسیلہ ہے. تو زندگی میں کچھ پانے کے لیے اور آپ دنیا دیکھیں, اب اس سے نہ صرف آپ اپنے ملک کو بھی ریپرزینٹ کریں گے بلکہ آپ کو باقیوں کے کلچر, باقیوں کے تہذیب, ان کی خود ان کی خوراک کے بارے میں پتہ لگے گا, ان کے لوگوں کے بارے میں پتہ لگے گا, اور ایٹ دی اینڈ آپ ایک کی ایک پرسنالٹی جو ہے وہ گروم ہوگی, اور اوور آل آپ ایک اچھے شہری بن سکیں گے. تو پلیز ٹریول کیجیے, ایک دفعہ آپ ٹریول کے لیے نکل گئے تو دے سے لائک ٹریول از جسٹ لائک اے بال, ایک گیند کی طرح ہے, اور ایک دفعہ یہ گھومنا شروع ہو گئی تو یہ کبھی اسٹاپ نہیں ہوتی. تو ٹریول کریں جتنا ہو سکے, اور ایٹ دی اینڈ ورلڈ از لائک اے بک, دنیا ایک کتاب کی طرح ہے, اف یو آر ناٹ ٹریولنگ یو اونلی جسٹ ریڈ ون پیج آف اٹ, اگر آپ ٹریول نہیں کر رہے تو آپ اس کتاب کا جسٹ ایک صفحہ پڑھیں گے. تو ٹریول کریں, اس دنیا کے سارے صفحے پڑھیں. تھینک یو سو مچ, پلیز سبسکرائب ٹو دا چینل, اور کچھ بھی ہو, کوئی کوشچن ہو تو لیٹ می نو ان دا کمنٹ سیکشن. بائے بائے.